نماز کے بارے میں جب ہم تلاش کرتے ہیں قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز بلا شبہ فحش اور منکر سے روکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا فحش باتوں سے روکتی ہے، نماز پڑھنے سے آدمی فحش باتوں سے رک جائے گا، ایسا نہیں کہا، فحش کاموں سے رک جائے گا نہیں کہا، فحش سوچ سے رک، بالکل نہیں۔ اللہ نے یہ کہا کہ نماز فحش سے روکتی ہے۔ فحش کیا ہے؟ گندگی۔ گندگی کسی بھی چیز میں ہو سکتی ہے، سوچ میں گندگی ہو سکتی ہے، بولی میں گندگی ہو سکتی ہے، آواز میں گندگی ہو سکتی ہے، اشاروں میں گندگی ہو سکتی ہے، کانوں کے ذریعے گندگی چیزیں سنی جا سکتی ہیں، آنکھوں سے گندگی چیزوں کو دیکھا جا سکتا ہے، یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں۔ ایسی گندگیوں، بےہودگیوں، فحش چیزوں، فحش باتوں، فحش اشاروں سے نماز روکتی ہے۔ کوئی فحش چیزیں نہیں دیکھے گا، ویڈیو شیڈیو غلط قسم کی جو چیزیں فلمیں ہیں یا ننگی تصویریں ہیں یا اس طرح کی کوئی اور چیزیں ہیں، اس کی طرف وہ متوجہ نہیں ہو سکتا، آنکھوں کے ذریعے سے ایسا کام نہیں کر سکتا جو نماز پڑھتا ہو، اور اپنے کان سے کوئی گانا نہیں سن سکتا، کوئی بری باتیں، گندگی کی باتیں وہ کان سے نہیں سن سکتا، کیونکہ وہ نماز پڑھتا ہے، نماز اسے روکے گی۔ نماز کے اندر اتنی طاقت ہے، اتنی اس کے اندر قوت ہے کہ ایک نمازی کو وہ ایسی گندگیوں سے بچائے، اپنے پیروں سے ایسی گندگیوں کے لیے چل کے نہیں جا سکتا، گندگی کی باتیں وہ لیٹے لیٹے یا بیٹھے بیٹھے دماغ سے سوچ نہیں سکتا جو نماز قائم کرے گا، کیونکہ یہ اللہ کا دعویٰ ہے۔ اللہ نے کہا کہ میں نے ایک ایسا نظام بنایا ہے کہ اس نظام پر جو چلے گا وہ گندگیوں سے بچ جائے گا، گندی سوچ سے، گندا سننے سے، گندا دیکھنے سے، گندگی کی تمام چیزوں سے وہ بچ جائے گا۔ اللہ نے کہا نماز پڑھو، ان گندگیوں سے بچ جاؤ گے، اخلاق والے بن جاؤ گے، بےہودگی سے بچ جاؤ گے، میری نماز تمہیں، میرا قانون تمہیں روک دے گا ایسی چیزوں سے۔ اللہ نے کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، فحش یہ پہلی بات تھی۔ دوسری بات ہے والمنکر، کچھ باتیں ایسی ہیں جو گندگی نہیں ہیں لیکن گناہ ہیں، گناہ، ان گناہوں کو کہا جاتا ہے منکر۔ ایک انسان فحش سے بچ گیا، دوسرا حصہ ہے منکر، منکر سے اگر بچ گیا تو یہی متقی ہے، یہی پرہیزگار ہے، گندگیوں سے بچنا اور گناہ کے کاموں سے بچنا، منکر سے بچنا، یہی تو اسلام کی چاہت ہے، نظام اسلام کا مقصد ہی یہی ہے کہ ایک انسان ایسے اخلاق والا بن جائے جو گندگیوں سے بچ جائے اور گناہوں سے بچ جائے۔ گناہ میں وہ ساری چیزیں شامل ہیں جن کو گناہ کہا جا سکتا ہے، کسی کی برائی کرنا، کسی کی غیبت کرنا، چغل خوری کرنا، لڑائی جھگڑے کرنا، مار پیٹ کرنا، گالی گلوج کرنا، اللہ کی نافرمانی کرنا، اللہ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ان کا استعمال کرنا، جن چیزوں سے اللہ نے روکا ہے اس کو کرنا، جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان کو نہ کرنا، یہ سارے گناہ میں شامل ہیں۔ تو گناہ کے جو بھی کام ہو سکتے ہیں ان سے بچ جائے اور فحش اور گندگی سے بچ جائے، انسان وہ اعلیٰ ترین ہوگا، اعلیٰ ترین انسان وہ ہوگا جو فحش سے بچ جائے اور منکر سے بچ جائے۔ اور یہ کام کون کرتا ہے؟ ایک ہی نظام، ایک ہی قانون، اور وہ قانون کا نام ہے نماز۔ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر۔